जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर थोड़ी सी आपके साथ तफसीलात शेयर करूंगा। इमरान खान की हुकूमत के जो वजीर खजाना थे, उनकी 2 हफ्ते कबल तकरीबन एक अहम शख्सियत से मीटिंग हुई, जहां पे दीगर लोग भी मौजूद थे और उन वजीर खजाना यानी शौकत तरीन साहब से ये कहा गया कि आप मौजूदा जो वजीर खजाना है उनकी मदद करें IMF से डील करने में। इसकी क्या तफसीलात हैं वो आपके साथ शेयर करूंगा, और उसके साथ साथ ओवरसीज पाकिस्तानियों के जो वोट हैं और EVM का जो मामला है उसको आपने देखा कि फौरन उसके हवाले से कानून साजी हुई, तो ये किसको सूट नहीं करता, इसके होते हुए क्या चीज नहीं हो सकती, उस हवाले से अहम तफसीलात हैं वो भी आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ शेयर करूंगा। अच्छा, जिस तरह मैंने आपको बताया कि शौकत तरीन साहब ने कल एक टीवी प्रोग्राम के अंदर बताया कि कुछ हफ्ते कबल उनकी एक अहम शख्सियत से मीटिंग हुई, मुख्तदर हलकों से मीटिंग हुई। वहां पे मिफ्ताह इस्माइल साहब भी मौजूद थे जो इस वक्त के वजीर खजाना हैं। उसके अलावा कुछ दीगर भी मौशी जो माहिरीन हैं वो भी वहां पे मौजूद थे, और शौकत तरीन साहब को वहां पे कहा गया किसी ताकतवर शख्सियत की जानिब से, मुख्तदर हलकों की जानिब से, कि ये जो मौजूदा हुकूमत है आप इसकी मदद करें IMF से डील करने में। IMF से जो डील होनी है उसमें आपकी मदद जो है वो काम आ सकती है, क्योंकि ऑब्वियसली आपको मामलात का पता है, आप अरसे से इन चीज़ों से डील कर रहे हैं। और साथ साथ ये भी कहा गया कि ये कौमी नोयत का मसला है, तो ज़रूरी है कि सब मिल के काम करें। तो शौकत तरीन साहब ने उधर ये कहा, जो उन्होंने टीवी पे भी फिर दोहराया, कि मैं उसी सूरत में मदद करूंगा अगर कोई बुरी हुकूमत आ जाती है। मौजूदा हुकूमत की हम किस लिए मदद करें, इनके पास तो प्लान होना चाहिए। ये तो हमारी हुकूमत को हटा के स्टेबल अनस्टेबल करके, एक जो स्टेबल हुकूमत थी उसको हटा के पहले उसको अनस्टेबल किया गया, उसको हटाया गया, और उसके बाद अब ये लोग इक़्तिदार में आए तो ये चीज़ों को खुद संभालें, मैं क्यों इनकी मदद करूं। तो ये शौकत तरीन साहब की तरफ से कहा गया, लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि साथ मैंने ये भी कह दिया, हाँ अगर कोई बुरी हुकूमत आती है, कोई ऐसा सेटअप आता है, उसमें हम जरूर मदद करने के लिए तैयार हैं, अपनी इनपुट देने के लिए तैयार हैं। तो इससे एक चीज का तो यकीनन आपने भी अंदाजा लगा लिया होगा और मैंने भी अंदाजा लगा लिया है कि जो पिछली हुकूमत की मौशी पॉलिसियां थी, या फिर जो जिस तरीके से वो IMF से डील कर रहे थे, वो यकीनन सही तरीके से कर रहे थे। अगर वो गलत तरीके से कर रहे होते IMF से डील करने में, या दीगर मौशी जो भी उनकी पॉलिसियां थी उसमें अगर कोई मसाइल होते, तो फिर इनको तो ना बुलाया जाता, ना ही इनको ये कहा जाता कि आप आके इस हुकूमत की मदद करें और इस हुकूमत से चीजें नहीं संभल रही तो कुछ अपनी इनपुट दें। फिर तो इनको तो बिल्कुल अलहदा किया जाता ना, और इनके ऊपर तो ये इल्जाम है कि इनकी जो मौशी पॉलिसियां ठीक नहीं थी, IMF से सही तरीके से इन्होंने कोई मुआहदा नहीं किया, तो फिर आप इनको बुला के इनसे मदद क्यों मांग रहे हैं ये हुकूमत। तो इससे बहुत सारे सवाल उठते हैं। बुनियादी तौर पे एक सवाल तो ये भी उठता है कि क्या ये जो मौजूदा हुकूमत है ये डील कर भी पा रही है इन पॉलिसियों से, जो भी मौशी पॉलिसियां हैं सही माने में उनको आगे लेके चल पा रही है, सही मौशी पॉलिसियां बना रही है। क्योंकि इस वक्त जो सूरत हाल है वो आपके भी सामने है, मेरे भी सामने है। जो जिस तरीके से महंगाई हो रही है, जिस तरीके से पेट्रोल की कीमतों में इजाफा हुआ है, बिजली की कीमत में इजाफे की बात हो रही है, गैस की कीमत में इजाफे की बात हो रही है, और हर चीज की कीमत में इजाफे की बात हो रही है। तो अगर पिछली हुकूमत की पॉलिसियां इतनी खराब थी तो वो ये सब कुछ पिछली हुकूमत में भी होना चाहिए था ना। हाँ, एक आलमी महंगाई है वो पिछली हुकूमत में भी हुई, वो हमने देखी, लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। और इसमें मिफ्ताह इस्माइल साहब कहते थे कि 70 रुपए लीटर पेट्रोल होना चाहिए। ये कुछ हफ्ते कुछ महीने पहले वो इस तरह के बयान देते थे। दीगर जो इनकी क़यादत थी वो भी ये कहती थी कि जो पेट्रोल की कीमत में इजाफा हो रहा है, डॉलर की कीमत में इजाफा हो रहा है, वो इमरान खान की हुकूमत की जो पॉलिसियां हैं उनका नतीजा है। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है वो मुझे दोहराने की जरूरत नहीं है, वो आपके भी सामने और मेरे भी सामने। और मेरे लिए भी ये बड़ा सरप्राइज था कि उस हुकूमत को जिसकी इकोनॉमी के हवाले से, जिसकी गवर्नेंस के हवाले से बहुत सारी तनकीद की जाती थी और बहुत सारे बातें की गई कि जनाब वो ठीक नहीं थी, इस वजह से उस हुकूमत को जाना पड़ा, उस हुकूमत के खिलाफ एक चार्ज शीट दी जाती है, लेकिन फिर उसी के वजीर खजाना को बुला के मशवरा मांगा जाता है मुख्तदर हलकों की जानिब से इस हुकूमत के लिए। ऑब्वियसली इस हुकूमत ने कहा होगा कि जी आप हमारी मदद करें, किसी तरीके से चीजें संभल नहीं रही हैं। तो इससे आप अंदाजा लगा लें कि पिछली हुकूमत की पॉलिसीज कितनी खराब थी, और इस वक्त जो सूरत हाल है उससे आपको नजर आ रहा है कि मौजूदा हुकूमत की पॉलिसियां कितनी शानदार है। अच्छा, दूसरी चीज जो EVM है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग और ओवरसीज पाकिस्तानियों के वोट का राइट, आपने देखा जो ही ये हुकूमत में आए ये लोग, सबसे पहले जो इन्होंने कानून साजी की वो ओवरसीज पाकिस्तानियों के वोट का हक लिया, और EVM को जो है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स का जो कानून था उसको उन्होंने खत्म किया।
یہ جس دن یہ حکومت گری تھی میں نے آپ کو اسی دن پہلے بتا دیا تھا کہ پہلے دن آ کے سب سے پہلا کام جو یہ لوگ کریں گے اوورسیز پاکستانیوں کا ووٹ کا حق لیں گے اور دوسرا ای وی ایم کو ختم کریں گے. یہ میں تسلسل سے آپ کو بتا رہا ہوں اور میں نے جب یہ حکومت گری تھی عمران خان صاحب کی اس دن سے آپ کو بتا رہا ہوں. اس سے پہلے بھی آپ کو میں نے ذکر کیا, آپ میرے ولاگز میں دیکھ سکتے ہیں. اچھا, اب یہ جو ای وی ایم کو ختم کرنے کا مسئلہ ہے اور اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ کو ختم کرنے کا مسئلہ ہے, اس میں جو سیاسی طاقتیں ہیں اس وقت جو حکومت میں ہیں ان کی منشا بھی ہے اور اس کے علاوہ جو دیگر طاقتور حلقے ہیں ان کی منشا بھی ہے. یہ بڑی سمجھنے کی چیز ہے, اس لیے کہ یہ جو سسٹم ہے یہ نہیں چاہتا یہ سسٹم کہ یہاں پہ ای وی ایم ہو یا اوورسیز پاکستانیوں کا ووٹ ہو. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ پھر یہ پولیٹیکل انجینئرنگ نہیں کر سکتا یہ سسٹم, پھر یہ سسٹم دھاندلی نہیں کر سکتا. اس لیے کہ یہ جو ساری گیم ڈالی جاتی ہے قومی اسمبلی کے اندر, انتخابات کے اندر, کہیں پہ 5,000 ووٹ نکلی ہیں, کہیں پہ 10,000 ووٹ نکلی ہیں, کہیں پہ کچھ لوگوں کو ادھر کر دیا, کچھ لوگوں کو ادھر کر دیا, چیزوں کو مینج کر لیا گیا, وہ مینج نہیں ہو پائیں گی. اگر ای وی ایم ہو جائے اور اوورسیز پاکستانیوں کا ووٹ ہو جائے, 90 لاکھ ووٹ ہو جائے اوورسیز پاکستانیوں کا, تو وہ چیزیں پھر اتنی آسانی سے سسٹم مینج نہیں کر پائے گا, اتنی آسانی سے نہ حکومتیں گرائی جا سکیں گی, نہ اتنی آسانی سے الیکشن سے پہلے, انتخابات سے پہلے کوئی سیاسی انجینئرنگ کی جا سکے گی, لوگوں کو ادھر ملایا جا سکے گا, ادھر ملایا جا سکے گا. اس لیے کہ ایک بہت بڑا چنک ہے ووٹرز کا, آلموسٹ 1 کروڑ ووٹرز جو ہیں وہ کسی کے ہاتھ میں نہیں ہوں گے, وہ اوورسیز پاکستانی ہیں. تو یہ صرف ان کی منشا نہیں ہے, نون لیگ کی, پیپلز پارٹی کی, JUIF کی, ANP کی, ان سب کی منشا تو ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کو اس طرح ووٹ کا حق نہ دیا جائے اور ساتھ ای وی ایم کو بھی ختم کیا جائے, ان کو براہ راست ووٹ کا حق نہ دیا جائے, بلکہ یہ ان کے لیے کوٹے کی بات کرتے ہیں, اس پہ بھی میں آگے آ کے آپ سے تھوڑی سی تفصیلات شیئر کرتا ہوں. لیکن یہ اس اوور آل یہ جو ہمارا نظام ہے, یہ اس نظام کی منشا ہے کہ پاکستانیوں کو, اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق نہ ملے اور اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ ساتھ جو ای وی ایم کا ووٹنگ سسٹم ہے وہ بھی متعارف نہ ہو سکے, اس سے پھر پولیٹیکل انجینئرنگ نہیں کی جا سکے گی, مینج نہیں کیا جا سکے گا. اچھا, اب جو اس میں تجویز دی جاتی ہے وہ یہ کہا جاتا ہے کہ جی ان کے لیے کوئی مخصوص نشستیں کر دیں یا کوٹا کر دیں کہ جی 10 اوورسیز پاکستانیوں کی سیٹیں ہو جائیں گی, 5 اوورسیز پاکستانیوں کی سیٹیں ہو جائیں گی, یا ہر جماعت جو ہے وہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے اپنی مخصوص نشستوں پہ کسی کو نامزد کر دے. اب اس میں کیا مسئلہ ہے؟ اس میں مسئلہ یہ ہے کہ وہ مزدور جو سعودی عرب میں بیٹھا ہوا ہے, جس نے ووٹ ڈالنا ہے انتخابات کے اندر, اس کی سے بالکل ختم ہو جائے گی. وہ ہمارا بھائی جو نیو یارک میں ٹیکسی کر رہا ہے یا لندن میں کوئی محنت مزدوری کر رہا ہے, جو ہر مہینے پاکستان پیسے بھیجتا ہے اور جس کے پیسوں سے آپ کی اکانومی چلتی ہے, اس کی سے بالکل ختم ہو جائے گی. اس کی کوئی اس کے ووٹ کا رائٹ, کوئی اس کو حق نہیں رہے گا. اس لیے کیا کریں گی جماعتیں؟ اپنی اپنی مخصوص نشستوں کے اوپر وہ اپنے اپنے بندے نامزد کر دیں گی. PTI بھی نامزد کر دے گی, پیپلز پارٹی بھی کر دے گی, نون لیگ والے بھی کر دیں گے, دیگر جماعتیں بھی کر دیں گی. کس کو نامزد کریں گے؟ ان کو نامزد کریں گے جو صبح سے شام ان کے دروازوں کے باہر کھڑے رہتے ہیں, دبئی میں, جدہ میں, لندن میں یا کسی بھی ملک میں, اور ایئرپورٹوں پہ جاتے ہیں ان کو ریسیو کرنے کے لیے. وہ امیر لوگ ان ممالک میں بھی, بیرونی جو اوورسیز ممالک ہیں وہاں پہ بھی جو امیر لوگ ہیں جو سیاسی جماعتوں کے اوپر انویسٹ کرتے ہیں, ان کو لے کے آگے چلتے ہیں, ان کی پارٹیاں کرتے ہیں, ان کے خرچے اٹھاتے ہیں, ان کے بچوں کے خرچے اٹھاتے ہیں, ان کو مخصوص نشستوں کے اوپر جناب نامزد کر دیا جائے گا. عام جو ایک اوورسیز پاکستانی ہے اس کی سے نہ ہونے کے برابر ہو جائے گی. تو یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اس کے اندر. اور دوسری چیز یہ ہے کہ اگر آپ یہ کر دیں کہ جی 5 نشستیں کر دیں اوورسیز پاکستانیوں کی, کہ جی 5 نشستوں کے اوپر اوورسیز پاکستانی الیکٹ ہو جائیں گے, یا 10 نشستوں کے اوپر وہ ایک علیحدہ کوٹا بن جائے گا. وہ جس طرح فاٹا کی میں ہوتی تھی نشستیں کہ 8 نشستیں, 5 نشستیں ہیں, وہ اسی طرح اوورسیز پاکستانیوں کا اگر ایک علیحدہ کوٹا ہوگا, ایک علیحدہ ان کا بلاک بن جائے گا, تو وہ اگین پھر اس کو پولیٹیکلی مینج کیا جا سکے گا, سیاسی انجینئرنگ کی جا سکے گی. راتوں رات رجیم چینج کرنے کے لیے ان 10 بندوں کو ادھر ملا دیں گے, ان 15 بندوں کو ادھر ملا دیں گے, وہ اگین پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے وہ آسان ہے. تو یہ جو ای وی ایم ہے اور یہ اوورسیز کا مسئلہ ہے, یہ ہمارا یہ نظام ہے, جو ہمارا سیاسی نظام ہے, یہ اس کو سوٹ نہیں کرتا. یہ نظام اس طرح نہیں چل سکتا. اگر ای وی ایم آ جائے یا اوورسیز پاکستان براہ راست ووٹ ڈال سکیں, 90 لاکھ لوگ براہ راست ووٹ ڈالیں, تو وہ کئی درجن سیٹوں کے اوپر اثر انداز ہو سکتے ہیں, لیکن وہ قبول نہیں ہے. اس لیے کہ ووٹ تو دینا ہے, بریانی کی پلیٹ دے کے ووٹ لینا ہے. تو یہ مسئلہ ہے ای وی ایم کے ساتھ اور اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ. تو یہ صرف سیاسی لوگوں کا نہیں, اس کے علاوہ دیگر جو آپ کا سسٹم ہے, یہ پورا جو انٹرینچڈ ہوا ہوا ہے اس وقت ہمارا ملک کے اندر, وہ سسٹم نہیں چاہتا کہ ان لوگوں کو ووٹ ملے. اور اسی وجہ سے
سب سے پہلے جو ہے انہوں نے پٹرول کی قیمت بڑھانے سے بھی پہلے، دیگر چیزیں کرنے سے بھی پہلے، سب سے پہلے انہوں نے ان دو چیزوں کو ختم کیا اس سسٹم نے، اور سسٹم نے اپنے آپ کو بچایا، اس لیے کہ سسٹم کی بقا اس چیز کے اندر ہے کہ یہ اسی طرح چیزیں چلتی رہیں، اسی طرح راتوں رات حکومتیں گریں، اسی طرح رجیم چینج ہو، اسی طرح یہ امیر اور اشرافیہ جو ہے یہ اپنی مراد لیتا رہے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ اس طرح کی کوئی اصلاحات نہ ہوں، اس طرح کی کوئی ریفارمز نہ آئیں، جس طرح سسٹم چل رہا ہے اسی طرح چلتا رہے۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ بہت بہت شکریہ جنہوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا، آپ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔